بسم اللہ الرحمن الرحیم، ناظرین ہٹ سٹوری کے ساتھ میں ہوں شمشاد مانگٹ۔ جیسا کہ پوری دنیا میں اس وقت کرکٹ کا میلہ لگا ہوا ہے، لیکن پاکستان میں کرکٹ کے میلے کے ساتھ ساتھ ایک اور میلہ بھی لگا ہوا ہے، جو شعیب اختر اور ڈاکٹر نعمان نیاز کے درمیان معاملہ تھا، اس پہ انکوائری کمیٹی کا فیصلہ آ گیا ہے، اور بڑا زبردست فیصلہ آج انکوائری کمیٹی نے اس پہ سنایا ہے۔ ایم ڈی کی سربراہی میں، ایم ڈی پی ٹی وی کی سربراہی میں یہ کمیٹی تھی، اور ایم ڈی نے وہ جو ویڈیو تھی جہاں پہ شعیب اختر کو اٹھایا گیا تھا، اس نے ڈاکٹر نعمان نے لائیو شو میں ان کو اٹھایا تھا جہاں انٹرنیشنل مبشرین بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو اس کو دیکھا گیا، اور ڈاکٹر نعمان نیاز سے بھی پوچھ گچھ کی گئی، ان سے بھی تفتیش کی گئی، جس کے بعد ڈاکٹر نعمان نیاز کو قصوروار پایا گیا اور ان کو فوری طور پہ آف ایئر کر دیا گیا، یعنی ان کو بھی پروگرام سے فارغ کر دیا گیا۔ ان کی گردن میں جو سریہ تھا، جو فرونیت تھی، اس کو فوری طور پہ نکال دیا گیا، اور باقی علاج کے لیے یہ طے کیا گیا ہے کہ پچھلے 20 سال میں جب سے وہ پی ٹی وی کے ساتھ اٹیچ ہوئے ہیں، انہوں نے کس طریقے سے یہ ترقیاں کی ہیں، اور کس طریقے سے مالی مفادات یہاں سے حاصل کیے ہیں، اور کس طریقے سے لوگوں کو انہوں نے ذہنی طور پہ اذیت دی ہے، چونکہ بے شمار شکایات سامنے آئی ہیں۔ جیسا کہ میں نے ایک اور پروگرام میں بھی بتایا کہ ایک خاتون نادیہ جو ہیں، وہ ان کے خلاف درخواست لے کے فاقی محتسب گئی تھیں، جو خواتین کے خلاف ہراسگی سے متعلق ہے، اس میں جسٹس ریٹائرڈ یاسمین عباسی نے ایک فیصلہ سنایا تھا، اور 1,00,000 روپے اس بدنیت شخص کو وہاں پہ جرمانہ بھی ہوا تھا، اس کو ڈاکٹر نعمان نیاز کو، جسٹس ریٹائرڈ یاسمین عباسی نے اپنے فیصلے میں لکھا تھا کہ نہ صرف اس کو وہاں سے برطرف کر دیا جائے، بلکہ وفاقی وزارت اطلاعات و نشریات اس حوالے سے تحقیقات بھی کرے کہ یہ شخص کس طریقے سے اتنے عہدوں پہ چمٹا ہوا ہے، اور مزید کتنے لوگوں کی اس کے خلاف شکایات ہیں، اور 1,00,000 روپے اس کو جرمانہ کر کے مدعیا کو دینے کا فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن بعد ازاں اس نے ڈاکٹر نعمان نیاز نے ایوان صدر میں اپیل کر کے اس فیصلے کو قلعدم قرار دلوایا، لیکن آج یہ معلوم ہوا ہے کہ وہ خاتون جو متاثرہ خاتون ہیں اب سپریم کورٹ میں جا چکی ہیں، اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں یہ معاملہ چلے گا، دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس کو کیا سزا دیتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جو مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں جن کو چیئرمین پی ٹی وی بنایا گیا تھا، عطاء الحق قاسمی، اس کی یہ آنکھ کا تارہ تھے، جیسا کہ میں پہلے بھی آپ کو یہ بتا چکا ہوں، کیونکہ ڈاکٹر نعمان نیاز کے پاس جو گیدڑ سنگھی ہے، جو اس کے کورٹ میں گیدڑ سنگھی ہوتی ہے، وہ ہے جنسی ادویات، جنسی ادویات کے ذریعے یہ مینجمنٹ کو کنٹرول کرتا ہے، ورنہ اس میں کوئی اور ایسی قابلیت اور صلاحیت نہیں ہے، صرف جنسی ادویات ہیں اس کے پاس، جس کے ذریعے یہ لوگوں کے دماغ کو کیپچر کر لیتا ہے، باثر لوگوں کو، بیوروکریٹس کو یہ کیپچر کر لیتا ہے، اور اس کے بعد یہ اپنی مناپلی قائم کر لیتا ہے۔ اور اب یہ سارا معاملے کے تحقیقات ہو گئی، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ سپریم کورٹ میں معاملہ آیا تھا، سپریم کورٹ میں یہ ثابت ہوا تھا کہ عطاء الحق قاسمی جو ہے سرکاری کھاتے میں مہنگی ترین جنسی ادویات منگاتے رہے ہیں، منگوانے والے موصوف ڈاکٹر نعمان نیاز تھے۔ اب یہ تحقیقات ہوں گی، معاملہ آگے بڑھے گا، انشاءاللہ العزیز یہ کیف کردار کو پہنچے گا، چونکہ مجھے پی ٹی وی کے بے شمار ملازمین نے فون کیا ہے، ان کی تھوڑی تھوڑی تنخواہیں ہیں، اور وہ ڈرتے تھے اسے، اور یہ سرعام ان کو بےزت کرتا تھا، کسی کو گیٹ پہ کھڑا کر کے بےزت کر دیا، کسی کو کمرے میں بلا کر بےزت کر دیا، سب لوگ اس کی فرونیت سے خائف تھے، لیکن چونکہ اب اللہ کی پکڑ آ چکی تھی، تو ایک عزیز نے انٹرنیشنل شو میں بیٹھے ہوئے ہمارے انٹرنیشنل ہیرو کو، انٹرنیشنل کھلاڑی شعیب اختر کو اٹھ جانے کا کہا، اور وہ اٹھ کر چلے گئے، اور یہ ان کی ہمت کی داد دینی چاہیے کہ انہوں نے بجائے آل فال کچھ اس کو کہنے کے، یا ایک دو تھپڑ جڑ دینے کے، وہ چپکے سے وہاں سے چلے گئے، کیونکہ اگر وہ ایک دو تھپڑ اس کو جڑ دیتے، اگرچہ جذباتی لوگ تو بڑے خوش ہوتے، لیکن انٹرنیشنل سطح پہ ملک کی بدنامی ہوتی۔ آج جو انکوائری کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس میں فوری طور پہ جو ابتدائی شواہد ملی ہیں، اس کے فوری بعد اس کو شو سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اور ناظرین، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ ڈاکٹر نعمان نیاز جو ہے، پی ٹی وی میں اس کا جو نام، الٹا نام جو پکارا جاتا ہے، ایلفی کے نام سے اس کو پکارا جاتا ہے، چونکہ یہ ایلفی کی طرح جب سے یہ پی ٹی وی میں آئے تھے، ایلفی کی طرح چمٹ گئے تھے، اس کا کوئی کرکٹ کا کوئی تجربہ نہیں ہے، اس کا ایک پاس اور کرکٹ کی سوائے اس کے کہ یہ میچ دیکھتا ہے ٹی وی پہ بیٹھ کے، اور اس کے بعد اس نے اپنی جو، چونکہ ایم بی بی ایس تو کیا ہوا ہے، اس کے دو کلینک ہیں، دونوں کلینک پہ اس نے مختلف ڈاکٹر بٹھائے ہوئے ہیں، اور خود آ کے پی ٹی وی میں بیٹھ جاتا ہے، اور پی ٹی وی میں دیکھے ظلم تو دیکھے، 5 عہدوں پہ قابض یہ شخص تھا، 5 عہدوں پہ، چونکہ اللہ کی پکڑ آئی، اور اللہ کی پکڑ ایسی آئی کہ ہمارا ایک قومی ہیرو جناب شعیب اختر کو اس کا کیا وہاں سے اس نے شو سے اٹھایا، خود ہی اس کا جو ہے دھڑن تختہ ہو گیا پی ٹی وی میں۔ اب معاملات اور بھی کھلیں گے، اور بھی چیزیں سامنے آئیں گی، اور بے شمار شکایات ہیں۔ آج چونکہ ہم نے جو ایک دو پروگرام کیا، پی ٹی وی سے بے شمار فون کالز آئیں، اور انہوں نے بتایا کہ یہ کس کماش کا شخص ہے، اور کس قسم کے تحفے لیتا تھا، اور کس قسم کے تحفے دیتا تھا، یہ میں آپ کو اگلے پروگرام میں بتاؤں گا، لیکن آج کے لیے یہ اتنا کافی ہے کہ اس شخص کو پی ٹی وی سے آف ایئر کر دیا گیا ہے۔
اس کو وہاں سے جس طریقے سے اتنے میرا خیال ہے کہ گھٹیا طریقے سے شعیب اختر تو وہاں سے بڑے باعزت طریقے سے گیا، بڑے غیرت مند طریقے سے وہاں سے ریزائن کر کے گیا، لیکن موصوف کو جو ہے بےعزت کر کے وہاں سے آف ایئر کیا گیا ہے، اور یہ بڑا زبردست اقدام ہے۔ اور ہماری جو وزارت اطلاعات و نشریات ہے اس کو جسٹس ریٹائرڈ یاسمین عباسی کے فیصلے کی روشنی میں تحقیقات کرنی چاہیے کہ یہ ایل ٹی وی کس طریقے سے ہمارے پی ٹی وی کو چمٹی ہوئی تھی، پانچ عہدے اس نے کس طریقے سے حاصل کیے، کس کس پہ اس نے کیا کیا نوازشات کی، کس کس کو کیا کیا تحفے دیے، اور کیا اس میں کون سی صلاحیت تھی۔ وہ میں آپ کو یقین کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ ایسی گندی باتیں ہیں اس کے حوالے سے جو ان قریب بخود بخود سامنے آ جائیں گی، چونکہ اب انکوائری ہوگی، انکوائری نیا بھی ہوگی۔ اگر یہ شخص انکوائری کمیٹی کو مینج کرے گا تو پی ٹی وی میں بیٹھے ہوئے جو محب وطن لوگ ہیں، جو اس کی رونت سے، اس کی فرونیت سے تنگ ہیں، وہ ہمارے میڈیا کو ضرور وہ ساری چیزیں ریلیز کر دیں گے جو اس سے متعلق ہیں۔ لہٰذا میڈیا پہ تو وہ ساری چیزیں آئیں گی جو اس شخص سے متعلق ہیں، خواہ وہ گندی ہیں، اچھی ہیں، بری ہیں، وہ ساری کی ساری میڈیا پہ آئیں گی۔ نیشنل میڈیا پہ نہ بھی آئیں، سوشل میڈیا پہ تو سب کچھ اب اس کا کچا چھٹا کھلے گا۔ ڈاکٹر نعمان نیاز کا چونکہ اس کا کرکٹ سے کوئی تعلق نہیں، لیکن پی ٹی وی کے پانچ عہدے اپنے پاس رکھ کے تنخواہ لینے والا یہ ڈاکٹر کون سا ڈاکٹر ہے، کیا اس کا تعلق ہے کرکٹ سے، اور یہ کس حیثیت سے وہاں بیٹھ کے تبصرے کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں انکوائری کے قابل ہیں۔ شمشاد مانگڑ کو اس خبر کے ساتھ اجازت دے دیئے کہ ڈاکٹر نعمان نیاز کو پی ٹی وی سے آف ایئر کر دیا گیا ہے، اور مزید تحقیقات جاری رہیں گی۔ اللہ حافظ۔